سامعین کرام، خوش آمدید آپ کو ہمارے پروگرام میں۔ اس وقت میں موجود ہوں اننت ناگ، ساؤتھ کشمیر کے ایک علاقے میں۔ اس وقت آپ کو براہ راست یہاں کے موسم کے حال چال دکھائیں گے، اس وقت آپ کو روبرو کروائیں گے کہ موسم نے اپنا کروٹ کیسے بدل لیا ہے۔ سامعین، آپ کو یہ بات بتاؤں کہ آج کے اس پروگرام میں ہم موسم کی بات کریں گے اور جموں سری نگر قومی شاہراہ کی بات کریں گے اور موسمیات محکم کی پیشن گوئی کی بات کریں گے۔ سامعین، آپ کو یہ یاد دلانا چاہیں گے کہ موسمیات محکم کی پیشن گوئی کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں میں ابھی کوئی راحت نہیں ملنے والی ہے، لیکن اگر ابھی کی بات کی جائے، یہاں پر جو سری نگر اور اننت ناگ ہے، یہاں پر بھرپور بارشیں ہو رہی ہیں اور بارشیں تھمنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ اگر بالائی علاقوں کی بات کی جائے تو کئی علاقوں میں اس وقت بھی برف باری ہو رہی ہے اور کہیں پر برف باری ہونے کا امکان ہے۔ اگر جموں سری نگر قومی شاہراہ کی بات کی جائے تو فی الحال یاتایات بھرپور طریقے سے بند ہے۔ آپ کو سامعین یہ بات بتانا ضرور چاہوں گا کہ اس وقت جو بارشیں تھمنے کا نام نہیں لے رہی ہے، تو موسمیات محکم کی پیشن گوئی کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں میں فی الحال کوئی راحت نہیں ملنے والی۔ کیمرہ مین روپ کے ساتھ ایک رپورٹ کے لیے میں اہنگر شاکر، دا کوکر ناگ نیوز۔